अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बर्डनामा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो के कमेंट में उमैर ज़खान साहब हैं, उन्होंने कहा था कि कार्गो के टॉपिक पे जो है वो एक वीडियो बनाएं। तो मैंने कहा जो मेरी तजर्बा है या जो एक्सपीरियंस है उसको इस वीडियो में जो है वो एक्सप्लेन कर दूं कि कार्गो किस तरह करनी चाहिए और कार्गो करना भी दुरुस्त है या नहीं है। ये इस पे मैं इस वीडियो में बात करूंगा। अब हम जो लोग ब्रीडिंग करवा रहे हैं, जो बर्ड ब्रीडर्स हैं, जो एविकल्चरिस्ट हैं, लव बर्ड की मैं ख़ास तौर पे बात कर रहा हूँ, बाकी अमूमन तमाम बर्ड भी, लेकिन ख़ास तौर पे चूँकि लव बर्ड के टॉपिक पे जो है वो ये वीडियो बन रही है, तो इसलिए मैं लव बर्ड वाले ब्रीडर्स से जो है वो मुखातिब हूँ। और उनका मोस्टली जो हम लोग ब्रीडिंग करवाते हैं, हमारी जो सेलिंग है वो मार्केट उसकी जो है वो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, सोशल मीडिया है। टुलिंगटन मार्केट या इस तरह की कोई मार्केट ऐसी नहीं है जहां जाके हम अपनी ब्रीड जो है वो सेल कर सकें। हमारी जो ट्रेडिंग होती है वो ज़्यादा सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे होती है। और चूँकि एविकल्चरिस्ट जो है वो लव बर्ड के ब्रीडर जो है वो पूरे पाकिस्तान में जो है वो फैले हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तेज़ी से ये जो है वो लव बर्ड जो है वो ग्रो कर रहा है। नई नई म्यूटेशंस आ रही हैं, नए नए कम्बिनेशंस आ रहे हैं। तो हर वक्त हर किसी को किसी ना किसी बर्ड की अपने बर्ड रूम को, अपने शेड को, अपने स्टड को इम्प्रूव करने के लिए कोई ना कोई चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। और ये हमारी चूँकि एक दूसरे से हमारा ताल्लुक़ जो है वो ज़्यादातर जो है वो फेसबुक से या व्हाट्सएप से होता है, तो हम लोगों के लिए एक दूसरे से बर्ड बाय करना, आउट ऑफ सिटी दूसरे बर्ड सेल करना या परचेज़ करना, तो हमारे लिए कार्गो जो है वो बहुत एक अहम जो है वो जुज़ है इस ट्रेडिंग का। लेकिन मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि जैसा मैंने बताया कि हमारी मार्केट प्लेस जो है वो सोशल मीडिया है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है। तो एक कंप्रीहेंसिव वीडियो जो अगली मैं बनाऊँगा वो इस बात पे बनाऊँगा कि किस तरह हमने अपने आप को मार्केट करना है, अपनी एडवर्टीज़मेंट किस तरह करनी है, मार्केटिंग किस तरह करनी है, ताकि मेजॉरिटी फर्टेनिटी को या मेजॉरिटी जो है वो लव बर्ड ब्रीडर्स को पता हो कि मेरे पास क्या म्यूटेशन है। या कोई भी जो अपने आप को मार्केट करना चाहता है या अपनी पब्लिसिटी करना चाहता है या अपने आप को एडवर्टीज़ करना चाहता है, तो उसके पास वो किस तरह अपने आप को एडवर्टीज़ करे, कौन कौन से फोरम है और किस तरह आपको जो है वो अपने आप को इतने ज़्यादा लोगों में प्रोमिनेंट करना है। इस पे मैं एक इंशाल्लाह अगली वीडियो कंप्रीहेंसिव बनाऊंगा। लेकिन अभी चूंकि बात कार्गो की हो रही है कि कार्गो किस तरह करना है, सबसे पहले तो मैं ये मशवरा देता हूँ हर एक को कि अगर आपने बर्ड परचेज़ करना है या बर्ड सेल करना है तो कोशिश करें जहाँ से आप बर्ड जो है वो परचेज़ कर रहे हैं वहाँ फिज़िकली ख़ुद जाके नेकेड आई से बर्ड को देखें, उसके बाद जो है वो बर्ड परचेज़ करें। क्योंकि बहुत सारी जो है वो वीडियोस जो हैं वो उनमें बर्ड का कलर और आता है, जब आप उसे नेकेड आई से देखते हैं तो वो बर्ड देखने में फ़र्क लगता है। कई लोग जो है वो वीडियोस में या पिक्स में एडिटिंग भी करते हैं। कई लोग एडिटिंग नहीं भी करते तो ऐसे ऐसे फ़िल्टर्स हैं कैमराज में। अब ओप्पो का कैमरा जो है वो उसमें मैं भी जो है वो अगर आप मेरी तस्वीर भी लेंगे तो हो सकता है मैं आपको खुश शक्ल नज़र आऊँ। तो ये इससे जो है वो थोड़ा सा जो है वो धोखा खा जाते हैं। जब कार्गो आप बर्ड करवाते हैं तो डेफिनेटली जब दूसरे शहर में हैं आप, तो आपको बर्ड की या पिक्स मिलेगी या वीडियो मिलेगी। तो जब आपके पास बर्ड फिजिकली पहुंचेगा तो हो सकता है तब तक आपने पेमेंट भी कर दी होगी, डील भी डन हो गई होगी, तो हो सकता है वो वीडियो से डिफरेंट नज़र आए। तो मोस्टली फिर ये होता है कि लोग जो परचेज़र होता है वो सेलर को कहता है कि भाई आपने मुझे बर्ड दिखाया और है और जो बर्ड सेंड की है ये बर्ड वो नहीं है। तो इससे बचने के लिए, क्योंकि मिनिमम भी अगर कोई जो है वो डील होती है तो वो 20, 25, 30 हज़ार रुपए की, और कई डील्स जो हैं वो लाखों में होती हैं। अगर तो आप जिससे परचेजिंग कर रहे हैं वो ट्रस्ट वर्दी है, आपका पहले उससे एक्सपीरियंस हो चुका है, तो भी मैं आपको कहूँगा कि आप फिज़िकली बर्ड को देख के तो फिर बर्ड जो है वो बाय करें। लेकिन अगर कोई बहालत मजबूरी आप ट्रैवल नहीं कर सकते तो फिर जो है वो आप ट्रस्ट वर्दी बंदे से जो है वो बर्ड कार्गो करवा सकते हैं। लेकिन मेरा फिर भी मशवरा है, जब इतनी आप महंगी डील कर रहे हैं जहां आप 20, 25, 30, 40, 50 हज़ार या लाख रुपए का बर्ड ले रहे हैं, तो अगर 2, 4, 5 हज़ार रुपया जो है वो आप ट्रैवलिंग पे लगा भी देंगे तो
کوئی اس سے جو ہے وہ فرق نہیں پڑے گا، بلکہ فائدہ یہ ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے برڈ روم میں جائیں، آپ کو یا تو کوئی اور برڈ بھی پسند آ جائے، آپ وہ بھی لے لیں، یا پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کو جیسا ویڈیو میں نظر آ رہا ہے برڈ ویسا نہ ہو، تو آپ کی وہ ڈیل نہ ہو، تو 2 4 5 ہزار روپیہ آپ کا ایکسپینس تو ضرور ہوگا، لیکن آپ 50,000 20,000 لاکھ والی چیز جو ہے خراب لینے سے بچ جائیں گے۔ جب آپ کے پاس چیز پہنچ جاتی ہے، پیمنٹ آپ نے کر دی ہوتی ہے، تو پھر تلخیاں بڑھتی ہیں، پھر جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ بد زبانی بھی ہوتی ہے، اور جو ہے وہ وہی بات ہے جیسے میں نے کہا ہے کہ تلخیاں بڑھتی ہیں۔ تو بہتر ہے کہ آپ جو ہے وہ جا کے برڈ فزیکلی خود خریدیں۔ لیکن اگر بحالت مجبوری آپ کو برڈ جو ہے وہ کارگو لگوانا پڑتا ہے، تو کارگو کے ڈیفرنٹ طریقے ہیں، جیسے اب کراچی اگر میں برڈ کارگو کرتا ہوں تو بائی ٹرین جاتا ہے، اس کے علاوہ کے پی کے برڈ جاتے ہیں، پنجاب کے اندر برڈ جاتے ہیں، تو وہ کارگو سروسز ہیں، جیسے نیازی کارگو ہے، چونکہ میں لاہور بیسڈ ہوں تو یہاں سے جو ہے وہ ساری سروسز جو ہیں وہ اویلیبل ہیں، تو بس پہ جو ہے وہ برڈ جو ہے وہ کارگو ہو جاتا ہے۔ لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ سیلر کو پہلے پیمنٹ آ گئی ہوتی ہے، تو جو سیلر کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ جس وقت برڈ اس نے کارگو کروانا ہے اس وقت کی فریش ویڈیو بنا کے جو بائر ہے اس کو سینڈ کرنے کا پابند ہے، کیونکہ جس نے برڈ رکھے ہوئے ہیں اسے برڈ کی ویڈیو میں دیکھ کے یہ اندازہ تو لازمی ہو جاتا ہے کہ برڈ جو ہے وہ بیمار تو نہیں ہے، برڈ کو کوئی ایشو تو نہیں ہے۔ تو یہ ایک، اور اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ دوران سفر برڈ میں کوئی فالٹ آ جاتا ہے، برڈ ڈیمیج ہو جاتا ہے، برڈ ایکسپائر ہو جاتا ہے، تو آن بک جو بات ہے، جو ایک چلتا ہے سلسلہ جو شروع سے چل رہا ہے، جو پرچیزر ہوتا ہے یہ اس کا جو ہے وہ ذمہ داری ہوتی ہے، اگر خدا نہ خواستہ برڈ کا ایکسپائر ہو جائے یا برڈ ڈیمیج ہو جائے تو جو سیلر ہے اس پہ ذمہ داری یہ نہیں ہوتی۔ لیکن میرا خود ایکسپیرینس ایسا رہا ہے کہ میں نے 1 2 دفعہ برڈ جو ہے وہ کارگو کروائے ہیں، لیکن برڈ اگر خراب ہو گیا ہے، ڈیمیج ہو گیا ہے یا ایکسپائر ہو گیا ہے، تو وہی بات ہے کہ آپ جو ہے وہ اخلاقیات کا جو ہے وہ مظاہرہ کر کے تو آپ جو ہے وہ کمپنسیٹ کر دیتے ہیں۔ اسی طرح ایک دفعہ میرے ساتھ میں نے برڈ منگوایا تھا تو وہ ایکسپائر ہو گیا تھا، تو جن سے میں نے منگوایا تھا انہوں نے بہت کوآپریٹ کیا تھا اور مجھے اس کی ریپلیسمنٹ جو برڈ دیا تھا۔ حالانکہ قانون یہ نہیں ہے، صرف سیلر کی ذمہ داری یہ ہے کہ جب برڈ کارگو کروا رہا ہے اس وقت کی فریش ویڈیو جو ہے وہ سینڈ کر دے سیلر کو، تاکہ سیلر کو پتہ ہو جائے کہ جو برڈ انہوں نے کارگو کروایا ہے وہ بالکل جو ہے وہ ہیلدی برڈ تھا۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے کہا کراچی جاتا ہے تو وہ بائی ٹرین جاتا ہے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ٹرین سے جو آپ کا برڈ جانا چاہیے وہ اے سی کوچ میں جانا چاہیے، اے سی والی ٹرین میں جانا چاہیے، تاکہ جو ہے وہ ٹیمپریچر جو ہے وہ زیادہ نہ ہو، کیونکہ نان اے سی میں گرمیوں میں خاص طور پہ جو ہے وہ برڈ بالکل جو ہے وہ خراب ہونے کا یا ایکسپائر ہونے کا بہت جو ہے وہ خطرہ ہوتا ہے۔ ایک اور بات کہ میری جو نارمل جو ہے وہ روٹین یہ ہے کہ اگر کوئی آؤٹ آف سٹی سے میرے سے برڈ جو ہے وہ پرچیز کر رہا ہے تو میری 99% کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں ان سے کارگو کے پیسے نہ لوں۔ اب ظاہری بات ہے اگر ایک بندہ میرے سے 20-30 ہزار کا، لاکھ روپے کا، 2 لاکھ روپے کا برڈ لے رہا ہے تو میں اسے جب تقاضا کروں گا 500 یا 700 یا 800 روپے کہ بھائی آپ کارگو کا بھی دیں، تو یہ ویسے بھی جو ہے وہ مناسب نہیں لگتا۔ اگر آپ کسٹمر کو اوبلائج کریں اور ان سے یہ تقاضا نہ کریں کہ کارگو کے وہ پیسے دیں، جب آپ کی ان سے ایک ڈیل، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک ریلیشن بنتا ہے، آپ کی پی آر بنتی ہے، گڈ جیسچر ہوتا ہے، تو نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے پاس وہ کسٹمر جو ہے وہ ریپیٹ ہوتا ہے، چونکہ آپ پہلا ایکسپیرینس اس کا اچھا رہا ہوتا ہے، تو وہ پھر دوبارہ آپ سے جو ہے وہ برڈ کی پرچیزنگ کرتا ہے۔ اگر پرچیزنگ نہیں بھی کرتا تو آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کرتا ہے اور آپ کا ذکر بھی جو ہے وہ اچھے الفاظ میں کرتا ہے، تو یہ آپ کی گڈ ول ہی ہے۔ جہاں آپ کا اچھا ذکر ہوگا، جن لوگوں میں ذکر ہوگا وہ آپ کو اچھا گردانیں گے، اور ان میں سے اگر کسی کو کوئی برڈ چاہیے ہوگا، ہو سکتا ہے وہ آپ سے جو ہے وہ رابطہ کر لے۔ تو یہ کارگو کے بارے میں جو میرا اپنا ایکسپیرینس تھا وہ میں نے آپ سے شیئر کر دیا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو جو ہے وہ اس سے فائدہ ہوگا، یا مطلب نالج میں اضافہ ہوگا، یا آپ لوگ بھی جو ہے وہ ہو سکتا ہے اس طرح کی جو ہے وہ روٹین جو ہے وہ اپنانا شروع کر دیں۔ پیار محبت سے رہیں آپس میں۔ یہ برڈ جو ہے وہ یہیں رہ جانے ہیں۔ وہی بات ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کارگو میں کوئی برڈ ڈیمیج ہو جاتا ہے تو کوئی بات نہیں، کمپنسیٹ کرنے سے آپ کا بڑاپن ہے اگر آپ کمپنسیٹ کرتے ہیں، اور اللہ اس کو جزا دینے والا ہے، انسان جو ہے وہ کچھ نہیں دے سکتا۔ تو اسی طرح آپس میں پیار محبت سے جو ہے وہ ڈیل کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت بھی ڈالے گا۔ دعا میں رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔